أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء میرا اللہ جسے چاہتا ہے اسے عزتوں سے نوازتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے ذلیل و رسوا کرتا ہے۔ میں نے جب یہ خبر بڑی سنی سوشل میڈیا پر کہ جناب مشرف جاوید جنجوا صاحب پاکستان کبڈی پلیئر کے بہت بڑا نام جنہوں نے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا، پاکستان کی عزت کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے ہر میدان میں انہوں نے سر تن کی بازی لگا کر ملک پاکستان کا نام روشن کیا، آج ان پر قاتلانہ حملہ ہوا اور انہیں فائرنگ کی گئی اور ان کو جو ہے بہت زیادہ پریشان کیا گیا۔ اس کی تمام حقیقت سے آج پردہ اٹھائیں گے، لیکن اس سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ بہت زیادہ افسوس ہوا، یقیناً یہ میرے ٹاپک سے ہٹ کر ہے، میرے موضوع سے ہٹ کر ہے، لیکن بہت زیادہ افسوس ہوا جس نے اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کی عزت کی خاطر دن رات محنت کی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جہاں پر محبت کرنے والے ہوتے ہیں، چاہت کرنے والے ہوتے ہیں، فین ہوتے ہیں، وہاں پر دشمن بھی ہوتے ہیں۔ جس کی جتنے زیادہ محبت کرنے والے ہوں گے اس کے اتنے ہی زیادہ مخالف ہوں گے، اتنے ہی زیادہ دشمن ہوں گے۔ مشرف جاوید جنجوا سے جب یہ سوال کیا گیا جی یہ کون لوگ تھے جنہوں نے آپ پر حملہ کیا قاتلانہ، تو مشرف جاوید جنجوا نے بہت خوبصورت جواب دیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ مجھے کوئی پتہ نہیں یہ مجھ پر حملہ کرنے والے کون لوگ ہیں، ان کے ماموں زاد بھائی تھے ان کے ساتھ، ان کو بہت زیادہ زخم آئے، ان کو فائر وغیرہ بھی لگے، وہ زخمی بھی ہوئے، ان کی گاڑی کے شیشے بھی ٹوٹے، بہت زیادہ زخمی ہوئے، نقصان ہوا، لیکن اللہ رب العزت نے مشرف جنجوا کو محفوظ فرمایا۔ حالانکہ ان کا جو ٹارگٹ تھا، ان کا مشن تھا، ان کو جو قتل کرنے کا ارادہ تھا، حملہ کرنے کا ارادہ تھا، وہ مشرف جاوید جنجوا کو ہی تھا، لیکن اللہ رب العزت نے ان کو محفوظ فرمایا۔ اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت جتنے بھی ہمارے ملک کے نام روشن کرنے والے ہیں، جتنے بھی ہمارے ملک کی عزت و بقا کی خاطر دن رات محنت کوشش کاوش کرتے ہیں، اللہ رب العزت ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، بلکہ تمام مسلمانوں کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، میرے ملک کو، میرے وطن عزیز کو، پاکستان کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، شیطان کی شر سے محفوظ فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، اللہ نے کہا۔